دو كروڑ روپے بنے آئیو انہارا دیکھ رہا تھا نا پرم سروور کس کا رہا تھا یہ ارجن کا بہت تگڑا رہا تھا بھائی دوستو اس سمے ہم ایک کرکشیتر پرم سروور پر اور جو آپ یہ دیکھ رہے ہیں یہ ارجن کا رہا تھا بہت ہی سکتی سالی رہا تھا ہوا کرتا تھا ارجن کا بھائی یہ دیکھ لیو أنا